अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की इस वीडियो में हम 10 मुहर्रम करबला का वाक़िया 10 मुहर्रम में मैदान करबला का खूनी मंज़ाहिर का दर्द भरा वाक़िया बयान करेंगे। करबला की जंग का आगाज़ होता है और फिर करबला के पहले शहीद मोहम्मद और औन शहीदी का जाम पीते हैं और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत कासिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और इमाम हुसैन के दूसरे बेटे अली अकबर मैदान करबला में आते हैं और यजीद की कौम को ललकारते हैं और 18 साल के अली अकबर इस कदर बहादुरी के साथ लड़ते हैं कि यजीद की फ़ौज इनका सामना करने से डर रही होती है। तो उमर बिन साद कहता है, ये इमाम हुसैन के नौजवान बेटे अली अकबर है, इनके साथ अकेले में लड़ना मुमकिन नहीं, झुंड में वार करो। और फिर जो भी अली अकबर के साथ लड़ता मैदान करबला की धूल में फना हो जाता। और फिर उमर बिन साद ने कहा कि इमाम हुसैन के 18 साल के बेटे पर पर्चियों से हमला करो और एक साथ इन पर पर्चियां बरसाई गई और फिर हज़रत कासिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शहीद हो गए। और फिर इमाम हुसैन के 18 साल के नौजवान बेटे अली अकबर को पर्चियां मारी गई और वो भी मैदान करबला में शहीद हो गए। और फिर इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अहले बैत की ख़वातीन 3 दिन से प्यासे थे। और फिर इमाम हुसैन अपने 6 माह के अली असगर को लाते हैं और फरमाते हैं, ऐ लोगों, मेरा 6 माह का बच्चा अली असगर 3 दिन से प्यासा है। तो उमर बिन साद कहता है, ऐ हुसैन, पानी तुम खुद पीना चाहते हो, नाम इस बच्चे का ले रहे हो, इससे कहो कि हमसे पानी मांगे। तो हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अली असगर से कहते हैं, ऐ अली असगर, अपनी नाना की उम्मत से पानी मांगो। तो अली असगर कहता है, ऐ लोगों, मैं रसूल अल्लाह के ख़ानदान के गुलशन का नन्हा सा फूल हूँ, मैं 3 दिन से प्यासा हूँ, मुझे पानी पिला दो। तो उमर बिन साद कहता है कि अली असगर पर तीर बरसाओ और फिर तीर अली असगर पर बरसाए जाते हैं। पहला तीर अली असगर के कान में लगता है, दूसरा तीर अली असगर की कमर में लगता है और तीसरा तीर अली असगर के गले में जाकर लगता है। और फिर इमाम हुसैन के 6 माह के शहजादे अली असगर मैदान करबला में शहीद हो जाते हैं और अहले बैत बहुत ज़्यादा प्यास की वजह से तड़प रही होती है। 3 दिन से बच्चे हाय पानी कह रहे होते हैं। तो इमाम हुसैन की 6 साल की मासूम बच्ची सकीना हज़रत इमाम हुसैन के भाई हज़रत गाजी अब्बास के पास आती है और कहती है, ऐ चचा, जिसका चचा अब्बास हो, भला वो भी क्या प्यासा रह सकता है। और फिर अब्बास नन्ही सकीनी का माथा चूमते हैं और नन्ही सकीना से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं और इजाज़त लेकर मैदान करबला में आते हैं। और फिर हज़रत अब्बास इनको शेर की तरह ललकारते हैं और हज़रत अब्बास शेर की तरह यजीद की फ़ौज को ललकारते हैं और बहुत ही बहादुरी के साथ इनके साथ लड़ते हैं और इनके साथ मुकाबला करती हैं कि यजीद की फ़ौज उनको देखकर भागने लगती है और यजीद की फ़ौज को ज़मीन की धूल चटाते हैं। और फिर गाजी अब्बास दरियाए फरात के पास आते हैं और मुश्क में पानी भरते हैं और अपनी भतीजी सकीना को याद करते हैं और चेहरे पर मुस्कुराहट लाते हैं और मुश्क लेकर खीमे की तरफ बढ़ते हैं। जैसे ही गाजी अब्बास खीमे की तरफ बढ़ते हैं,
تو عمر بن سعد کہتا ہے کہ عباس کو روکو، یہ پانی لے کر وہاں پہنچنا نہیں چاہیے۔ اگر یہ پانی حسین تک پہنچ گیا تو ہماری شکست طے ہے، ہمیں ہارنا ہی پڑے گا، ہمارا جیتنا بڑا مشکل ہوگا اگر یہ پانی حسین تک پہنچ گیا تو۔ اور پھر ایک ساتھ غازی عباس پر حملہ کرو۔ اور پھر ایک ظالم دور سے غازی عباس پر حملہ کرتا ہے اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک بازو کو کاٹ دیتا ہے۔ اللہ اکبر۔ اور پھر حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشک کو اپنے دوسرے بازو پر سوار کر لیتے ہیں تو ایک ظالم ان کی طرف بڑھتا ہے اور دوسرا بازو بھی کاٹ دیتا ہے اور غازی عباس گھوڑے پر سے نیچے گر جاتے ہیں۔ امام حسین کی بیٹی 6 سال کی معصوم سکینہ سب کو دلاسا دے رہی ہوتی ہے کہ چچا عباس پانی لے کر آئیں گے، لیکن جیسے ہی حضرت سکینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کٹے ہاتھوں کو دیکھا تو 6 سال کی معصوم بچی سکینہ نے موت تک پانی نہیں مانگا۔ اور پھر حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کربلا کے میدان میں 10 محرم کو اکیلے رہ جاتے ہیں۔ 10 محرم کو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کربلا کے میدان میں آتے ہیں اور پھر تاریخ نے لکھا کہ 3 دن کا پیاسا امام حسین کربلا میں اس قدر بہادری کے ساتھ لڑ رہا تھا کہ یزید کی فوج میں ان کے ساتھ مقابلہ کرنے کے لیے کوئی آگے بڑھنے کو تیار نہیں تھا۔ تو عمر بن سعد کہتا ہے یہ امام حسین ہے، اس سے لڑنا ہمارے بس کی بات نہیں، ہم تو اس کے بچوں سے بھی نہیں لڑ پائے، یہ تو خود علی کا شعر ہے، اس سے لڑنا ہمارے بس کی بات نہیں، کوئی اس کے قریب نہ جاؤ، دور دور سے حملہ کرو۔ اور پھر شمر کہتا ہے جاؤ اور خیموں میں آگ لگا دو، اور پھر خیموں میں آگ لگا دی جاتی ہے۔ اور پھر جیسے ہی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھتے ہیں کہ خیموں میں آگ لگا دی گئی ہے تو وہ خیمے کی طرف بڑھتے ہیں۔ تو عمر بن سعد کہتا ہے جس کے پاس جو ہو حضرت امام حسین پر حملہ کرو، جس کے پاس تیر تھا انہوں نے تیر برسائے، کئیوں نے نیزے برسائے، کئیوں نے پرچھیاں برسائی، اور جس کے پاس برسانے کے لیے کچھ نہیں ہوتا تو وہ کربلا کی گرم مٹی اٹھاتا اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر برساتا، اور پھر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھوڑے پر سے گر گئے۔ تاریخ نے لکھا کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس قدر زخمی ہو گئے تھے کہ دور سے ان کا جسم نظر تک نہیں آتا تھا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اے اللہ، اس 3 دن کے پیاسے نواسہ رسول امام حسین کی جنگ دیکھ۔ تو غیب سے آواز آتی ہے اے حسین، تمہارا اللہ تم سے راضی ہے، اللہ کا رسول بھی تم سے راضی ہے، اے حسین تم کامیاب ہو چکے ہو، اے حسین تم نے اپنی آخرت کو پا لی ہے۔ یہ سنتے ہی حضرت امام حسین چہرے پر مسکراہٹ لاتے ہیں اور سجدے میں گر جاتے ہیں، اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اے اللہ، تیرے دین کے لیے میں نے اپنا سب کچھ گوا دیا، اے اللہ میرے عباس کے ہاتھ کٹ گئے، اے اللہ میرے 6 ماہ کا بچہ علی اصغر بھی شہید ہو گیا، اے اللہ تیرے لیے میں نے اپنا سب کچھ کھو دیا، اے اللہ تیرے دین کے لیے میں نے اپنا سب کچھ قربان کر دیا، اے اللہ کربلا کے شہیدوں کی قربانی قبول فرما۔ اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔
اور فرماتے ہیں اے اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، اے اللہ میں تیرا شکر گزار بندہ ہوں کہ تو نے اس عظیم قربانی کے لیے اپنے اس نواسۂ رسول حسین کو چنا۔ اور پھر حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دردناک شہادت ہو جاتی ہے اور پھر اہل بیت اکیلی رہ جاتی ہے۔ اہل بیت پر اللہ تعالیٰ کے سوا مدد کرنے والا ان کا کوئی نہیں رہتا، اور پھر اہل بیت کی خواتین کے خیموں میں آگ لگا دی جاتی ہے، اور پھر بی بی سکینہ کے دامن میں آگ لگتی ہے تو وہ بھاگتی ہوئی باہر آتی ہے تو ایک ظالم ان کے کان کے زیور اتار دیتا ہے اور انہیں زور کا تھپڑ لگا دیتا ہے۔ ایسی ہی اسلامک ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اور شیئر کریں۔